السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئی حضرات نعت پاک کا ایک مطلع دو چار شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. اے باندے سبا تیرا قسمت میں نہیں ہم دمیں دیدار مدینہ جبے قسمت میں نہیں ہم دمیں قسمت میں نہیں ہم دمیں قسمت میں نہیں ہم دمیں اس جینے سے اچھا ہے رو کر یہی مرے جانا اس جینے بیابانِ
ہستیوں پر رسالت کی صحرا بیابان ہستیوں پر رسالت کی رسالت کی تصدیق رسالت کی یہ ایک ہم پاتے ہیں ہر کسی نہ نہیں افسانہ پاک کا بہت ہی پیارا شعر بطور خاص تے پاک سفر والو بس اتنی گزارش ہے بس اتنی گزارش ہے تے پاک سفر تا عرش بری جا کرے شب میں ہی چلے آئے شب میں ہی چلے آئے تا عرش بری جا کرے کچھ پاس زبیر اپنے جز عشق نبی کیا ہے جز عشق نبی کیا ہے کچھ پاس زبیر اپنے کچھ پاس زبیر اپنے جز عشق نبی کیا ہے جز عشق نبی کیا ہے سوغات یہی
چلے جانا اے بادِ صبا تیرا تیبہ ہو اگر جانا پھر میرا سلام نے سے جیسے بھی ہو پاؤں